چندسا قبل ایک بڑے کمرشل بینک کی جو سیالکوٹ اور سرودہ سائٹ پر ایک برانچ تھی اس میں سڑے تین کروڑ کی گولڈ لون تھیلیوں کا فراڈ ہوتا ہے واقعہ کچھ یوں ہوتا ہے کہ آڈٹ کے دوران یہ معاملہ سامنے آتا ہے کہ پچاس کے قریب گولڈ کی تھیلیاں مسنگ ہیں اور جب مزید تحقیق کی جاتی ہے تو پتہ لگا کے مختلف لوگوں سے گولڈ لون کے جو اماؤنٹ ایڈجسٹ کی جاتی ہے یا کلوز کیا جاتا ہے وہ کلوز کر کے اس کی پاکٹنگ کر لی جاتی ہے اور گولڈ جو ہے وہ ڈلیور کر دیا جاتا ہے اور اسی طریقے سے فیک گولڈ رکھ کر بھی جو ہے وہ اپنا آ, مختلف اس کو لون کیے جاتے ہیں اس میں مین جو آ, مرکزی جو ملزم کا جو کردار تھا اس میں ہیڈ کیشر اور گولڈ سمیت جو بینک کا تھا ان دو وہ مرکزی کردار تھے لیکن جو سب سے گراس کرمنل نیگلیجنسی تھی وہ برانچ مینیجر کی تھی کیونکہ برانچ تین افراد پر مشتمل تھی اور وہاں پر مینیجر سارا دن سوائے سیاسی گفتگو کے سیاسی بیٹھک کے اور وہ کچھ نہیں کرتا تھا جبکہ جو ہیڈ کیشر ہے وہ ہولی سولی تھا وہ گولڈ لون رکھنا اس کو نکالنا سنگلی اسے اپریٹ کرنا اور اس قسم کے تمام معاملات وہی دیکھتا تھا اور اسی طریقے سے اس برانچ میں کئی سالوں سے کسی قسم کی ٹرانزیکشن کو بھی چیک نہیں کیا جاتا تھا حتیٰ کہ جو مانڈیٹری وزٹ تھا جو وہاں کے جو آر ایم ٹی میمبرز تھے وہ بھی پراپر نہیں کرتے تھے ایس پر ایس او پیز وہ بھی سر انجام نہیں دیتے تھے انہیں بھی بڑی آنے اور جانے کی بڑی جلدی ہوتی تھی اور یوں ایسا ایسا پوائنٹ آٹ ہوا جس وقت جب آڈٹ نے پوائنٹ آٹ کیا جین انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو پتہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ چھڑے تین کروڑ تک پہنچ جاتا ہے اور یوں بینک اپنا ایک بہت بڑا نقصان جو ہے اس شکل میں سامنے آ جاتا ہے اس میں جو سب سے بڑی غفلت جو سامنے آتی ہے وہ ایک تو برانچ مینیجر کی ہے کہ اس کے برانچ افیرز کے حوالے سے اسے کوئی بھی نہیں تھی وہ سارے اپنے سیاسی معاملات کو بیٹھ کر وہیں ایز اے بیٹھک کے طور پر اس برانچ کو استعمال کرتا تھا اور جو جین کا اسٹوڈیو نے ہولی سولی تھا اور یوں اس نے ایک فراڈ کے بعد دوسرا تیسرا چوتھا فراڈ وہ کرتا چلا گیا اس کے علاوہ اس نے کاؤنٹر پر بہت سی پاکٹنگ بھی کی اور لوگوں کے پیسے ان کے اکاؤنٹ میں جمع نہ کرائے اب جو سب سے بڑی اس میں جو غفلت سامنے آئی ہے اس طرح بعض برانچوں میں ایک برانچ میں بھی ایک گولڈ کی تھیلی گم ہوئی بعض برانچوں میں بھی اکثر تھیلیاں گم ہونے کی شکایت عام ہے تو اس سارے سنہریوں میں جو سب سے بڑی غفلت ہے ایک تو وہ یہ ہے کہ آر ایم ٹی کی میمبرز جو وزٹ پہ آتے ہیں وہ پراپرلی چیک نہیں کرتے اور ان کے لاڑلے یا بعض ان کے اپنے معاملات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے یہ لوگ چشم پروشی کرتے ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ ان سے لوگ نان uh, پروفیشنل قسم کے لوگ وقت سے پہلے پرموٹ ہو کر ان سیٹوں پر آگئے ہیں نہ ہی وہ اس کی گریوٹی کو سمجھتے ہیں اور نہ ہی اس سینس میں وہ آگے لے کر uh, چلتے ہیں معاملات کو سوائے سارا دن کہ وہ نیٹ پہ اپنے سٹاک uh, ایکسچینج کے معاملات اور اپنے بزنس افیرز کو دیکھتے ہیں کیونکہ ٹاپ مینجمنٹ نے بھی کبھی اس بات کا نوٹس وہ نہیں لیا تو اسی طریقے سے جس وقت آپ ڈوول کنٹرول کھو بیٹھیں گے اس پر چیک اینڈ بیلنس کھو بیٹھیں گے تو اس قسم کے واقعات جو رنم ہوں گے اسی طریقے سے چند ایسے واقعات جس میں ایک تھیلی گم تھی یا دو تھیلی گم تھی اس میں میجر قسم کی جو نیگلیجنسی اسٹاف کی تھی جین کسٹوڈین کی تھی کہ جس وقت وہ ہینڈ اوور ٹیک اوور کرتے ہیں یعنی کہ ایک جین کسٹوڈین تبدیل ہوتا ہے تو گولڈ کو پراپر چیک نہیں کیا جا سکتا آپ اپنے سسٹم جنریٹ رپورٹ کے ساتھ اسے اس گولڈ کی تھیلیوں کو بیلنس کریں اسے چیک کریں اسی طریقے سے ایک باقاعدہ بینک کا ایک جو سرکولر ہے ہر بینک کا اپنا ایک سرکولر ہوتا ہے اس میں ہینڈ اوور ٹیک اوور کا پراپر ایک پرفارمر کو مکمل کرنے اس میں لکھیں کہ آج میں نے گولڈ چیک کیا ہے ہینڈ اوور ٹیک اوور میں نے کر لیا ہے تو اس میں اتنی تھیلیاں موجود ہیں اور اتنی خاص طور پر اسپیشلی خدارہ ان تھیلیوں کا بارے میں ضرور ذکر جی کریں جو ڈیزیز اکاؤنٹ کی پڑی ہوئی ہے ان ڈیلیور پڑی ہوئی ہے اس کو کمپلیٹ پرٹیکولر کے ساتھ اسے سیف کسٹڈی میں درج کریں اور اسے بلیک اینڈ وائٹ میں لائیں اپنے چارج رپورٹ میں اس میں درج کریں اور آنے اور جانے والے دونوں دستخط کرنے کے بعد پراپر ای میل کے ذریعے اپنی ہائر اتھارٹی ریجنل آفیس کو انفارم کریں کہ ہم نے پراپر ہینڈ اوور ٹیک اوور کر لیا ہے اور تمام قسم کی جو اگر اس میں کوئی ارگولٹی ہے وہ سامنے آ جائے اور وہ پوائنٹ آؤٹ ہو کر ریجنل آفس کو چلی جائے پرٹیکولرلی وہاں جہاں ایک یا دو تھیلی گم ہوتی ہے تو ریسنٹلی ایک برانچ میں ایسا واقعہ بھی سامنے آیا ہے کہ دو ہزار بیس میں ایک آدمی فوت ہو جاتا ہے اور اس کے ورسہ پیسے جمع کرا جاتے ہیں چار سال کے بعد جس وقت وہ سکسیشن سرٹیفکیٹ لے کر اس گولڈ کو تھیلی کو لینے کے لیے برانچ میں آتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ وہ تھیلی گم ہے اب اس کی رسپانسبلٹی کس پہ ہو گئی تو اس کا تعین کرنا بینک کا کام ہے وہ بینک کر بھی رہا ہے لیکن سوچنے کی بات ہے کہ اس دوران جو تین جین کسٹوڈین چینج ہو چکے ہیں اس پر کس پر رسپانسبلٹی جو ہے فکس ہوگی اگر پراپر ہینڈ ٹیک آور, آور کر کے اس کو ڈاکومنٹ کیا جاتا اگر ایڈیٹرز بھی ان کو پوائنٹ آؤٹ کر کے اس کو ہینڈ ٹیک آور, آور کا پراپر ڈاکومنٹس کرا جاتا ہے اس کو ریکٹیفائی کرا جاتا ہے یا انہیں رپورٹ کر جاتا اس کے پورے پرٹیکلر جو ان ڈیلیور ہیں تو شاید اس قسم کا واقعہ فیوچر میں رک بھی جائیں رک بھی جاتے یا کم از کم وہ لوگ جو اس میں ملوث نہیں ہیں ان کی جان خلاصی ہو سکتی تھی اب اس پرٹیکلر کیس میں وہ تمام لوگ جو اس میں اس ٹنیور میں رہے ہیں آ, وہ چارج شیٹ ہوں گے اور ان سے معاملہ ریکوری کا بنے گا اگر اس کو پراپر طریقے سے ہم ڈاکومنٹ ہم نے کیا ہوتا تو کم از کم سپیسیفک پیریڈ ایڈنٹیفائی ہو جاتا کہ دیکھیں جی اس پیریڈ میں یہ تھیلی گم تھی دیکھیے جو جائن کسٹوڈین کسٹوڈین ہیں ان کی بہت بڑی ذمہ داری ہے اور ان تمام سنہریوں میں اگر آپ اس کی گولڈ لون کے بارے میں جتنے بھی واقعات رپورٹڈ ہوئے ہیں بڑے کمرشل بینکوں میں یا نجی بینکوں میں تو آپ اس میں کامن قسم کی جو سب سے بڑی نیگلیجنسی وہ دیکھیں گے ڈویل کنٹرول ہولی سولی کیشر کو قرار دیا وہ اپنا تمام افیرز کو دیکھتا رہا کبھی بھی برانچ مینجمنٹ نے ہائر مینجمنٹ نے اس پر غور نہیں کیا کہ اگر وہ مینز سے ہٹ کے اگر کچھ اقدامات کر رہے ہیں یا برانچوں میں وہ لوگ جو ویسل بلور نہیں کرتے انہیں بھی اس حوالے سے وصر برو کرنے چاہیے مینجمنٹ کو بتلانا چاہیے کہ یہاں پر کیا واقعات ہو رہے ہیں اسی طریقے سے گولڈ لون کی بند میں جو پیسے لیے جاتے ہیں پیسے بٹورے جاتے ہیں کسٹمر سے بٹورے جاتے ہیں اور جو مینجمنٹ مینیجر سے لے کے اور مڈل مینجمنٹ تک خدمت کی جاتی ہے اس وجہ سے بھی واقعات جو ہے وہ آتے ہیں اور وہ ان کو فری ہینڈ دے دیا جاتا ہے اور وہ اپنے معاملات کو دیکھتے رہتے ہیں یوں کسٹمر کا بینک کا نہ صرف نقصان ہوتا ہے بلکہ بینک کی شرط کو بھی جو ہے وہ نقصان پہنچتا ہے تو ان حوالے سے تو جائن کسٹوڈین کے لیے ہماری ایڈوائس ہے جو نئے لوگ خاص طور پر جو اس بینک میں آئے ہیں یا کسی بھی بینک میں جاتے ہیں اور وہ جائن کسٹوڈین بن گئے ہیں یا بننے والے ہیں تو خاص طور اس ویڈیو پر ضرور غور کریں اور ہینڈ اوور ٹیکن اوور کا جو ڈاکومنٹ سے اسے مکمل دیکھیں مکمل سائن کریں اور اپنی سسٹم جنریٹ رپورٹ کے ساتھ فزیکلی گولڈ کی تھیلیوں کو چیک کریں کہ آیا کہ گولڈ کی تھیلی کوئی مسنگ تو نہیں اسی طریقے سے عموماً دیکھا گیا ہے کہ وہ اکاؤنٹ وہ اکاؤنٹ جو آکشن میں چلے جاتے ہیں گولڈ آکشن ہو جاتا ہے بک جاتا ہے اور جبکہ اس کا بھی عموماً جو ہے ایک آؤٹ جو ہے پرنسپل اماؤنٹ میں درج ہوتا ہے تو ایک جان کو وہ بھی چاہیے کہ جس ڈیٹ کو وہ گولڈ آکشن ہوا تھا اس کا پراپر ریکارڈ بھی رکھے اور چیک کرے کہ واقعی یہ جو اماؤنٹ آؤٹ سائڈ ہے وہ آکشن اماؤنٹ کی ہے دیکھا گیا ہے کہ اکثر برانچوں میں جو اماؤنٹ جو گولڈ آکشن ہوتا ہے اس کا پراپر ریکارڈ نہیں ہوتا یا ہوتا ہے تو ریجنل آفیس میں مینٹین نہیں ہوتا تو خدارہ جین کسٹوڈین جو ہے ان چیزوں پر غور کرے ڈاکومنٹ کرے آکشنز کے ڈاکومنٹس کو پراپر مینٹین کرے چیک کرے اور کوارٹرلی بیس پر کم از کم جو ہے آپ کی جو ایک سسٹم جنریٹ رپورٹ نکلتی ہے اس گولڈ کو پراپرلی فزیکلی ویریفائی کرے مینیجرز بھی جو ہے کم از کم ہاف ایئرلی بیس پر اسے چیک کرے اور ریجنل مینجمنٹ جو مڈل مینجمنٹ ہے ریجنل آفس کی اور وہ بھی اس طرح اسے توجہ دے کر ان معاملات کو چیک کر کے بینک کو کسی بڑی مصیبت سے آپ بچا سکتے ہیں تو اس طرح کی مزید اگر آپ ویڈیو دیکھنا چاہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک آئند آنے والی ویڈیو پہنچ سکیں